जी अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी है कि अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखें। काफ़ी टाइम के बाद अब दोबारा मेरा चक्कर लगा खेतों का, तो एक दफ़ा तो बिल्कुल दिल खुश हो गया है। ये आप फसल देख सकते हैं, ये गाजर की फसल। आप यकीन करें, हमने तवक्को भी नहीं की थी कि इतनी अच्छी फसल निकलेगी, क्योंकि जैसे ही हमने ये फसल लगाई थी उसके दूसरे तीसरे दिन बारिश हो गई थी। तो हम तो एक दफ़ा डर गए कि ये फसल तो गई, लेकिन अल्लाह ताला को कुछ और मंजूर था। और ये अभी मैं देख के मैं कहता हूँ दिल गार्डन गार्डन हो गया। और माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। तो यहाँ से और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ये भी है कि यहाँ पे भी कोई नहीं है, वरना ये आप चारपाई नज़र आ रही होगी, यहाँ पे रश लगा होता है, लोग बैठे होते हैं जो भी आस पास खेतों वाले हैं। तो ट्यूबवेल भी बंद है, कोई पानी वाला की किसी की ज़रूरत नहीं है। ऐसे हम शायद कल या परसों लगाएं गंदम को। तो आगे भी चलते हैं, अभी आगे का सीन भी आप लोगों को दिखाते हैं। एक तो भैंस की दुम, कुत्ते इतने ज़्यादा हो गए हैं, आप देख लें, ये भी बैठे हुए हैं। और जहाँ भी जाऊँ कोई 8-10 एक साथ घूम फिर रहे होते हैं, लेकिन अभी शुक्र है उन्होंने कुछ कहा नहीं। वो डरे, आप भौंके तो सही थोड़े, लेकिन मैं भागा नहीं। अगर मैं भाग जाता तो इन्होंने वैसे मेरी दौड़ और लगा देनी। लेकिन ये आप देख सकते हैं, ये गंदम काश्त की हमने। ये गंदम की फसल भी माशाल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ये भी अभी ज़बरदस्ती। इसको भी मेरा ख्याल है 1-2 दिन में पानी लगने वाला है, पानी इनको लगाना है। लेकिन ये प्लाट देख लें, इस पे हमने गंदम काश्त की इस दफ़ा। और ये जो नीचे वाला प्लाट है, ये इस पे सिर्फ इन 2 प्लाटों पे हमने गंदम काश्त की, सिर्फ घर के लिए। बाकी ऊपर वाले जितने भी प्लाट हैं उस पे हमने गाजर काश्त की है, क्योंकि गंदम का ख़र्चा बर्दाश्त से बाहर है। एक तो खाद इतनी महंगी, 18,000 20-22,000, वो भी आपको ब्लैक में मिलेगी। आपको सुबह सुबह जाना पड़ेगा, वहाँ लाइन में खड़ा होना पड़ेगा। फिर उसके बाद स्प्रे, फिर उसके बाद पानी, और उसके बाद बिजली इतनी महंगी है कि मैं कहता हूँ वो भी बर्दाश्त से बाहर है। तो जो बचत इतनी नहीं है जितना इसकी वो भाग दौड़ ज़्यादा है, और इसकी जो क्या कहते हैं इसकी देखभाल बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए हमने सिर्फ इस दफ़ा ये एक प्लाट ये और ये नीचे, ये सिर्फ गंदम काश्त घर के इस्तेमाल के लिए, बाकी ऊपर सारी गाजर है। और ये किसी के पास गायें रखवाई हुई है तो उनके लिए ज़रा ये थोड़ा सा हिस्सा हमने बरसीम काश्त की है। लेकिन यहाँ पे मैंने एक चीज़ देखी है, इस लाइन पे ये सारी मूलियाँ हैं, ये आप देख सकते हैं, लेकिन ये भी काफ़ी बड़ी हो गई हैं। लेकिन अभी तोड़ने के काबिल नहीं है, अभी तो छोटी है। अभी नीचे इसका सिस्टम अलग है। तो ये गंदम की फसल भी देख के थोड़ी तसल्ली हुई है, और इसके लिए भी मैं अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूँ उतना ही कम है। और दूसरी चीज़ मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, मुझे तो यकीन भी नहीं आ रहा, लेकिन मैंने देख के अभी ये देखें, लास्ट टाइम जब मैं आया था ये थोम का कुछ ही इसके पौधे नज़र आ रहे थे कुछ ही, तो लेकिन आज मैंने देखा ये तो काफ़ी सारे निकले हुए हैं। ये भी है, और ये धनिया है, धनिया भी देख लो माशाल्लाह, धनिया भी काफ़ी बड़ा हो गया है। और ये बाकी ये पालक है, वो पता नहीं क्या चीज़ है, वो क्या नाम है उसको, क्या बोलते हैं यार, मैं नाम भी भूल गया हूँ। चुकंदर है या पता नहीं क्या है, वो ऊपर वो चुकंदर है मेरा ख्याल है। और ये पालक है सारी, और ये धनिया। इस चीज़ का तो आइडिया था कि ये तो हो जाएगा, लेकिन ये थोम का मुझे बिल्कुल ही नहीं लग रहा था कि इस दफ़ा थोम हमें नसीब होगी। लेकिन ये अभी मैंने देखा ये काफ़ी सारे इसके वो निकले हुए हैं, लेकिन पता नहीं बीज ख़राब था या जो भी। लेकिन ये थोम आप इसकी हालत देख लें। मैं आगे जो हमारे हमसाइयों ने काश्त की है थोम, वो भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। वो माशाल्लाह आउटस्टैंडिंग है, उनका बीज का भी फ़र्क है, और दूसरा हमने शायद आगे पीछे काश्त कर दिया। और हम जैसे बचपन से ये पढ़ते आ रहे हैं कि ज़राअत जो है वो पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है, लेकिन मैं नहीं समझता पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी ज़राअत को तो
انہوں نے شلوار کا نالا ہی بنا دیا ہے، کیونکہ زراعت میں پاکستان میں کہتا ہوں اتنی زرخیز زمین، وہ خاص طور کے پنجاب کی، کہ میں کہتا ہوں اس کا کوئی لیول ہی نہیں. لیکن اگر یہاں پہ چیزیں وہ کیا کہتے ہیں ذرا قابو میں ہو، جیسے وہ کھاد وغیرہ ہوگی، سپرے وغیرہ ہوگی، بیج، پھر بجلی، یہ چیز اگر کسان کو صحیح ریٹ پہ ملے، مناسب ریٹ پہ، جس سے پہ کسان آسانی سے خرید سکے، تو میں کہتا ہوں واقعی زراعت پاکستان میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. لیکن فی الحال ایسا کوئی سین نہیں ہے. لیکن جو فصل اچھی ہو تو پھر وہ کسان کے لیے تو میں کہتا ہوں اس سے اچھی بات ہو ہی نہیں سکتی، کیونکہ اس کے اوپر محنت، مشقت، وہ بھاگ دوڑ. اب جب وہ فصل پیسہ دیتی ہے، منافع دیتی ہے، تو میں کہتا ہوں اس سے اچھی بات ہو ہی نہیں سکتی. آخرکار بندہ فصل بیچتا ہے تو اپنے منافع کے لیے بیچتا ہے. باقی ہم دعا کر سکتے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حالات ٹھیک کر دے، ورنہ جو جس طرح ہم چل رہے ہیں مجھے تو 1% بھی نہیں لگ رہا کہ ہم کبھی یہ اچھے دن دیکھ سکیں. اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں، اللہ تو بڑا غفور رحیم رحمان ہے کہ اس حالات میں بھی، ان حالات میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں پال رہا ہے. لیکن اگر جو ذمہ داری، جو انسان کے اوپر جو ذمہ داریاں ہیں، جو حقوق ہے، وہ ہم تقریباً 5% بھی پورے نہیں کر رہے ہیں، اور اس وجہ سے تھوڑی بندے کو ہوتی ہے کہ یار ایسا تو نہیں ہونا چاہیے. لیکن اللہ مالک ہے. لیکن میں پھر بتا دوں، جیسے کہ آپ فصل خود بھی دیکھ سکتے ہیں، اس پہ جتنا بھی شکر ادا کروں اتنا ہی میرا خیال ہے کم ہے. یہ بھی ماشاءاللہ زبردست شکر الحمدللہ. اور یہ نچلا پارٹ بھی، اس کا بھی لیول ہی ہے. یہ جو میں نے ذکر کیا کہ ہمارا ہمسائے انہوں نے یہ تھوم بھیجا ہوا ہے، لیکن جب میں نے لاسٹ ٹائم دیکھا تھا تب تو ٹھیک تھا. لیکن ابھی آپ خود بھی اس کا نظارہ دیکھ لیں، یہ بھی اس طرح نہیں ہوا جس طرح میں سوچ رہا تھا. کیونکہ جب میں نے دیکھا تھا لاسٹ ٹائم دیکھ کے گیا تھا تب یہ، لیکن دے دے گا فصل، اس میں وہ ہے نہیں. لیکن لوگ یہ بیچتے ہیں گھر کے استعمال کے لیے. باقی یہ انہوں نے بیچنا یا ہم نے تھوڑا بیچنا، تو یہ گھر کے استعمال کے یہ لوگ کئی ہری مرچ بیج دیتے ہیں، کئی ٹماٹر وغیرہ، کوئی سبزی وغیرہ. جس طرح ہم نے ایک کونے پہ پالک شالک دھنیا وغیرہ ہی کاشت کیا، تو صرف گھر کے استعمال کے لیے. باقی ابھی سیزن جب گاجروں کا اور یہ باقی سبزیوں کا جب شروع ہوتا ہے نا، تب وہ صحیح انجوائے کرنے والا ہوتا ہے. اب تو ہر طرف خاموشی ہی خاموشی ہے، یہاں پہ بھی کچھ وہ نظر نہیں ہے. لیکن جب سٹارٹ میں ہم نے ٹیوب لگایا تھا تو اس کے لیے وہ کیا انجن پہ ہم چلاتے رہے، تو انجن یہاں پہ اندر فٹ تھا، تو ہم کوئی سیکورٹی گارڈ رکھنے کو تیار نہیں تھا، پیسے کوئی دے نہیں رہا تھا. پھر ڈیوٹی لگائی کہ 5 دن ہر گھر والی ڈیوٹی کریں گے. تو میں خود بھی آتا رہا ہوں یہاں پہ، اوپر چھت پہ سوتے رہے ہیں. تو میں ایک دن میں اکیلا آیا ہوں، اوپر سویا. لیکن تب ذرا ہوا آندھی تھوڑی تیز چلی، ایک دفعہ تو میں ڈر گیا تھا، میں کہ یار کہاں پہ بھاگوں گا، اوپر کوئی چیز ہی نہیں ہے. تو لیکن اتنی زیادہ نہیں تھی شدید. تو یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں. اور یہاں پہ یہ پرانا ٹیوب ویل تھا، لیکن اس کا پانی ٹھیک نہیں تھا، قابل استعمال نہیں تھا. تو یہ پھر بند کر کے یہاں پہ اس کا کنواں تھا، اور مجھے سمجھ نہیں آئی کہ انہوں نے بند کیسے کیا ہے. میں نے دیکھا اس کو تو یہ کنویں کا نام و نشان نہیں تھا. لیکن یہ پرانا ٹیوب ویل تھا، پانی ناقابل استعمال، اور فصلوں کے لیے ٹھیک نہیں تھا. پھر یہ نیا ٹیوب ویل لگایا. لیکن یہ ہے کہ کوئی 5 سال ہم نے انجن پہ چلایا. پھر جب یہ اس کی اپروول وغیرہ ہوئی ہے، یہ منظوری اس کی ہوئی ہے، یہ ٹرانسفارمر اور میٹر وغیرہ لگے، تو اس سے میں کہتا ہوں بڑی آسانی ہوئی ہے. جنریٹر کے لیے آپ یقین کریں 4-5 بندے چاہیے ہوتے اس کو سٹارٹ کرنا، پھر اس کے لیے ڈیزل کے لیے بھاگ دوڑ کرنا، ڈیزل کا خرچہ اور زیادہ. اور اس سے یہ ہے کہ جا کے اکیلا بندہ بھی آئے نا، تو اندر جا کے ایک بٹن ہی دبانا ہے، ٹیوب ویل آن ہو جائے گا، دوسرے بندے کی ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن یہاں پہ میں ایک چیز یہ بتا دوں کہ یہ 2 دفعہ چوری ہو چکا ہے ویسے.
اندر کوئل اوپر جا کے. اب اتنا ایکسپرٹ بندہ کیسے کر سکتا ہے؟ اوپر جا کے اندر والی جو کوئل ہے وہ نکال کے لے گئے. 2 دفعہ لے کے گئے ہیں. اب تیسری دفعہ یہ ابھی ٹکا ہوا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. تو یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی. تو اپنی ویڈیو کا اختتام ادھر ہی کرتے ہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا.